Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe and share. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں, گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افضل الصیام بعد رمضان شهر الله المحرم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ رمضان کے بعد جو سب سے زیادہ افضل روزے ہیں وہ محرم الحرام کے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے, اور اس مہینے کی اہمیت اور فضیلت کا ہم سب مسلمانوں کو بخوبی اندازہ ہے, اور خاص طور پر اس کا جو دن یوم عاشورہ 10 محرم الحرام کا وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. اس کے اندر 10 محرم الحرام کا جو دن ہے اس کے اندر دو احادیث وارد ہیں. ایک حدیث روزے کے بارے میں ہے اور ایک حدیث وسعت رزق کے بارے میں. اور احادیث جو روزہ کے بارے میں ہے, جیسے کہ میں نے بھی آپ کے سامنے احادیث تلاوت فرمائی کہ رمضان کے بعد سب سے افضل جو روزے ہیں وہ محرم الحرام کے مہینے کے اندر ہیں, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس دن کے اندر خصوصیت کے ساتھ روزہ رکھتے تھے. اور جیسا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وارد ہیں, فرمایا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نفلی روزوں میں سب سے زیادہ جو اہتمام کرتے تھے وہ محرم الحرام کے روزوں کا کرتے تھے. اور اسی طرح ایک اور روایت کے اندر آتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ محرم الحرام کا ایک روزہ باقی مہینوں کے 30 روزوں کے برابر ہے, یعنی رمضان کے بعد جو باقی مہینے ہیں اس کے ایک روزہ 30 روزوں کے برابر ہے. اور اسی طرح ایک اور روایت کے اندر بھی آتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص محرم الحرام کے یوم عاشورہ کے دن کا روزہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے ایک سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. کتنی بڑی حدیث ہے روزوں سے متعلق. اور دوسری حدیث جو میں نے آپ کو بتایا تھا رزق کی فروانی کا, حضرت سفیان سے مروی ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ 10 محرم الحرام یوم عاشورہ کے دن جو شخص اپنے اہل و عیال پر رزق میں وسعت فرمائے گا اللہ رب العالمین سارا سال اس کے رزق کے اندر وسعت فرمائے گا. اور حضرت سفیان خود فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کا اہتمام کیا اور ہم نے اس کو پایا بھی کہ کس طرح اللہ پاک نے ہمیں پورا سال اس میں وسعت عطا فرمائی ہے. اب کئی لوگوں کے ذہن میں ہوگا کہ روزے کے متعلق بھی حدیث ہیں, وسعت رزق کی بھی حدیث ہے, تو اب ہم کس چیز کو لے کے چلیں؟ ظاہر ہے ایک بندہ روزہ رکھ سکتا ہے, کھانے کا تو نہیں کر سکتا. تو اس پہ بعض فقہاء نے بڑی اچھی دلیل دی, فرمایا کہ انسان روزہ بھی رکھے اور آخر میں جب افطاری کرے تو اپنے دسترخوان کو وسیع کر دے اور اس کے اندر وسعت رزق کر دے, تو دونوں حدیث کے اندر اس کا تکلیف ہو جاتا ہے. تو اس لیے اس دن کے اندر ہر شخص کو چاہیے کہ وہ روزہ بھی رکھے. اور دوسری ایک بات کرنی ہے ضروری سمجھوں کہ آپ 10 محرم الحرام کے دن یہود بھی روزہ رکھتے تھے, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہم ان کی مخالفت کریں گے. اس لیے اب اگر کوئی شخص 10 محرم کا روزہ رکھنا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ 9 کا بھی رکھے, 9-10 رکھے ملا کے, یا 10-11 کا ملا کے رکھے, ایک روزہ صرف 10 محرم الحرام کا نہ رکھے تاکہ اس کی یہود سے مخالفت ہو جائے. اللہ رب العزت ہم سب کو اس دن کی اہمیت اور فضیلت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا.